اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. سورة والتين میں جیسے میں نے کل درس میں عرض کیا تھا کہ چار چیزوں کی اللہ تبارک و تعالی نے قسم کھائی. پہلی چیز ہے والتین، اور دوسری ہے والزیتون، اور تیسری قسم ہے طور سینین، اور چوتھی قسم ہے ھذا البلد الامین. تو والتین والزیتون پر جتنے علماء کے اقوال اور دلائل تھے ان کا میں نے عرض کر دیا تھا، اور بظاہر یہی دو قول مشہور ہیں صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے نزدیک کہ ایک تو تین سے مراد یہی انجیر ہے اور زیتون سے مراد زیتون کا پھل ہے، اور دوسرا قول جو مشہور ہے وہ یہ ہے صحابہ میں، تابعین میں، ان کے بعد ائمہ مفسرین میں کہ اگلی آیت جو ہے وہ اس بات پہ دلالت کر رہی ہے، کیونکہ یہ قاعدہ ہوتا ہے کہ قرآن اپنی تفسیر خود بیان کرتا ہے، القرآن یفسر بعضہ بعضا، یعنی ایک جگہ قرآن پاک میں ایک حکم آئے گا تو دوسری جگہ اس کا بیان ہوگا، اس کی تفسیر ہوگی، اس کی تشریح ہوگی، اس اجمال کی تفصیل ہوگی، یا ایک جگہ حکم آئے گا بے اعتبار مجموع یعنی کلی طور پہ، آگے پھر اس کے جزیات ہوں. تو علماء نے فرمایا کہ جب اگلی بات تو یہ پکی ہے کہ طور سینین سے مراد جو ہے وہ پہاڑ ہے اور بلد الامین سے مراد بھی مکہ مکرمہ ہے، تو لہذا انہوں نے فرمایا کہ تین اور زیتون سے مراد بھی دراصل ان مقامات کی قسم اللہ نے کھائی ہے جہاں یہ چیزیں پیدا ہوئی. تو یہ چیزیں پیدا ہوئی ہیں شام میں، اور اگر اسی ترتیب کو دیکھا جائے تو شام بھی ایک ایسی جگہ ہے کہ جو معدن الانبیاء ہے، یہاں اللہ نے کئی انبیاء پیدا فرمائے، تو وہ بھی انبیاء علیہم الصلات والتسلیم کی بعثت کا مقام ہے، اور شام اتنی مقدس مقام ہے کہ جس میں مسجد اقصی ہے، اور اسی طریقے سے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا الذی بارکنا حولہ، جس کے ارد گرد میں ہم نے برکتیں رکھی ہیں ظاہری بھی اور باطنی بھی. ظاہری برکتیں یہ ہیں کہ وہاں تین اور زیتون اور درخت اور وہاں کی ہوا، وہاں کی فضا، وہاں کے پہاڑوں کا سبزہ، اور باطنی برکتیں یہ ہیں کہ اللہ نے اس جگہ کو انبیاء علیہم الصلات والسلام کا معدن بنا دیا کہ سینکڑوں اور ہزاروں تعداد میں انبیاء پیدا ہوئے. اور اسی طریقے سے یہ بات بھی روایات صحیحہ میں ثابت ہے کہ قیامت والے دن جب لوگ اپنے اپنے قبروں سے اٹھیں گے تو سب جب جمع ہوں گے تو وہ بھی میدان حشر جو ہے وہ شام ہوگا. یہ جو بعض لوگوں نے عرفات کا نام بنایا ہوا ہے یہ بات درست نہیں ہے. بعض لوگوں کو یہ بات اصل میں ان کو شبہ لگا ہے، اس لیے بعض علماء یہ لکھ دیتی ہیں کتابوں میں کہ میدان حشر جو ہے وہ عرفات ہوگا، تو یہ بات درست نہیں. صحیح روایت مبارک جو ہے وہ یہ ہے کہ میدان حشر شام ہوگا، البتہ عرفات کے میدان کو میدان حشر سے تشبیہ دی گئی ہے کہ جیسے میدان عرفات میں اتنے بڑے میدان میں اور ہر قسم کے لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں اور لباس ایک ہے،
مقصد ایک ہے، ترانہ ایک ہے، سر کھلے ہوئے ہیں اور سب کی زبان پہ لبیک اللہم لبیک کا ورد جاری ہے، تو گویا یہ بھی ایک حشر کا منظر ہے، یعنی حشر کا نمونہ ہے، میدان محشر کا نمونہ ہے کہ اس میں بھی سب برابر ہوں گے، او اولین والآخرین، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اور قیامت تک پیدا ہونے والے لوگ سب اپنی اپنی قبروں سے کھڑے ہو کے میدان حشر میں ہوں گے، ورنہ صحیح روایت مبارک جو ہے وہ یہی ہے کہ میرے آقا خاتم الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے میری قبر مبارک کھلے گی، اور فرمایا انا اول من یبعث، سب سے پہلے میں اٹھایا جاؤں گا، اور فرمایا ہاکذا ابعث یوم القیامہ، میں اس طرح قیامت والے دن اپنی مدار مبارک سے باہر آؤں گا کہ عیسیٰ ابن مریم بھی میرے ساتھ ہوں گے اور سیدنا ابی بکر و عمر بھی میرے ساتھ ہوں گے رضی اللہ تعالی عنہما، اور حضور پاک نے فرمایا کہ اس کے بعد میں آؤں گا علی باب البقیع الغرقد، کہ جو مدینہ کا قبرستان ہے البقیع الغرقد، میں وہاں آؤں گا تو وہ بھی سب کھڑے ہو چکے ہوں گے، فرمایا ثم انتظر لاہل مکہ، پھر میں مکے والوں کا انتظار کروں گا تاکہ مکے والے جو ہیں وہ پہنچ جائیں، فرمایا جب مکے والے پہنچ جائیں گے مدینہ منورہ، اجعل اہل مکہ علی یمینی و اہل المدینہ علی شمالی، میں مکے والوں کو اپنے داہنے ہاتھ میں رکھوں گا، مدینے والوں کو اپنے بائیں ہاتھ میں رکھوں گا، کیونکہ مکے والے اس وقت مہمان ہوں گے، ان کا اکرام کریں گے حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، اور فرمایا ثم اسوقهم الی المحشر، پھر میں ان سب کو لے کر میدان حشر کی طرف جاؤں گا، اور وہ میدان حشر جو ہے شام ہے، اگر میدان حشر عرفات ہوتا تو حضور مدینے والوں کو لے کے تشریف لاتے، تو اس لیے روایات صحیحہ میں یہ بات ثابت ہے کہ میدان حشر بھی شام ہوگا، اس لیے علماء نے فرمایا کہ اس اعتبار سے یہ ساری قسمیں جو ہیں ایک مقامات سے تعلق رکھتی ہیں، جیسے فرمایا وطور سینین، طور سینین اس پہاڑ کو کہتے ہیں، یاد رکھیں اس کو طور سینا بھی کہا جاتا ہے، اور اسی طرح لغت میں آیا ہے کچھ پہاڑوں کا سلسلہ، بعض کو کہتے ہیں طور زیتا اور بعض کو کہتے ہیں طور سینا، تو سینا جو ہے علماء نے فرمایا یعنی ایسے پہاڑ جو بڑے خوبصورت اور جمال والے ہوں، لیکن نا جی پہاڑوں میں بھی تو اللہ نے جمال رکھا ہے، بعض پہاڑ ایسے ہوتے ہیں کہ بے آب ہو گیا اور خشک پہاڑ، جیسے مکہ مکرمہ کے پہاڑ ہیں، ان کے ارد گرد جتنے پہاڑ ہیں آپ اگر نظر ڈالیں، جتنے بھی پہاڑ ہیں مکہ مکرمہ کے، جبل ابی قبیس ہے، جبل عمر ہے، جبل ہندی ہے، جبل ثور ہے، اور اسی طریقے سے اور جبال عرفہ ہیں اور جبال ہیں، یہ سارے کے سارے خدا کی قدرت خشک پہاڑ ہیں، کیونکہ یہ علاقہ، یہ وادی بھی غیر آباد تھی اور یہ پہاڑ بھی اللہ نے خشک بنائے، اور بعض پہاڑ ایسے ہوتی ہیں کہ جن کو اللہ نے زینت بخشی ہوتی ہے، یعنی ان کے اوپر پھل ہوتے ہیں اور درخت ہوتے ہیں اور آبادیاں ہوتی ہیں اور سبزے ہوتی ہیں، ان کو ظاہری ایک اللہ نے جمال بخشا ہے، یہ خدا کی قدرت ہے، جیسے محاورات عرب میں عربی لغت کے اندر ایک مثال ہے، وہ کہتی ہیں کہ زینت الجبال اللہ وزینت الرجال اللہ وزینت النساء الحیا، بعض عرب لوگوں میں یہ مثل بڑی مشہور ہے، وہ فرماتی ہیں کہ عورتوں کی پہاڑوں کی زینت جو ہے وہ درخت ہوتے ہیں، اور مردوں کی زینت جو ہے وہ داڑھی ہوتی ہے، اور عورتوں کی زینت جو ہے وہ حیا ہوتا ہے، اگر عورت میں حیا نہ ہو تو پھر کیا جمال ہے، پھر تو ایک اوپن ایئر تھیٹر ہو گیا، جمال تو مانا ہی حیا کا ہے، اور حیا وہ چیز ہے جو عورت کو حسن بخشتی ہے، جو عورت کی عزت کا باعث بنتی ہے، اسی لیے کہ جتنی قیمتی موتی ہوتا ہے اتنی چھپا کے رکھا جاتا ہے، اور جتنی آوارہ اور بے قیمت چیز سڑکوں پہ پڑی ہوتی ہے، آپ دیکھیں کہ پتھر عام طور پہ روڈ پہ لگتے ہیں لیکن ہیرے ہمیشہ انگوٹھیوں میں جڑے جاتے ہیں، اور پھر ان کو آدمی چھپا چھپا کے حفاظت کرتا، تو عورت کی عزت حیا میں ہے، اور پہاڑوں کا جمال جو ہے وہ درختوں میں ہے، اور اسی طریقے سے مردوں کا جمال جو ہے وہ داڑھی میں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے داڑھی جو ہے انسان کے جمال کے لیے رکھی ہے، اگر یہ داڑھی جمال کا ذریعہ نہ ہوتی تو اللہ اپنے نبیوں کو نہ دیتے،
کیونکہ سب سے زیادہ جمال والے، سب سے زیادہ کمال والے، سب سے زیادہ خوبصورت، سب سے زیادہ خوبصیرت جو ہوتے ہیں وہ اللہ کے نبی ہوتے ہیں، اللہ کے رسول ہوتے ہیں، اللہ کے پیغمبر ہوتے ہیں. تو جب اللہ نے ان کو داڑھی مبارک عطا فرمائی اور داڑھی تمام انبیاء کی سنت بن گئی اور سنت بھی ایسی پیاری بن گئی کہ جو سنت ایک منٹ کے لیے بھی انبیاء سے پھر جدا نہیں ہوئی، ورنہ باقی سنتیں بھی ہیں. ابھی آپ نے سنتیں پڑھی ہیں، پھر آپ عشاء کے ساتھ سنتیں پڑھیں گے، لیکن داڑھی مبارک تو ایسی سنت ہے کہ جب حضور پاک کے چہرے مبارک پہ آئی پھر کبھی ایک سیکنڈ کے لیے بھی جدا نہیں ہوئی. اس لیے علماء نے فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پہاڑوں کو بھی زینت عطا فرماتے ہیں. تو بعض مفسرین نے فرمایا وطور سینینا، یعنی وہ پہاڑ جو ماشاءاللہ جمال والے ہیں، خوبصورت ہیں، اور پھر پہاڑوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے علیحدہ علیحدہ آثار بھی رکھے ہیں. بعض پہاڑ خشک ہیں، بعض پہاڑ تر ہیں، بعض پہاڑ گرم ہیں، بعض پہاڑ ٹھنڈے ہیں، بعض پہاڑوں میں مغناطیسی اثرات ہوتی ہیں، میگنیٹ کے اثرات ہوتے ہیں، بعض پہاڑ ایسی ان میں گزریں آپ کے کان ہی بند ہو جائیں گے، بعض پہاڑ ایسی ہوتی ہیں ان پہ جائیں تو آپ کی صحت درست ہو جائے گی، اور پھر پہاڑوں کے رنگ بھی مختلف ہیں. جیسے فرمایا وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ وَبِيضٌ وَحُمُرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ. اللہ نے فرمایا دیکھو میں نے پہاڑوں میں کیسے کیسے رنگ پیدا کر دیے، کہیں تو بالکل خالص سفید پہاڑ بنا دیا، کہیں خالص سیاہ پہاڑ بنا دیا، کہیں سرخ پہاڑ بنا دیا، اور کہیں آمیزہ کر دیا کہ سرخی اور سیاہی کو میں نے ملا دیا. اور فرمایا پھر پہاڑوں پہ نظر ڈالیں، کہیں میں نے پہاڑوں کو جمع دیا ہے اور کہیں پہاڑوں کا ہر پتھر میں نے علیحدہ علیحدہ رکھ دیا تھا کہ میری کمال قدرت پہ دلالت کرے. اس لیے علماء نے فرمایا وطور سینین، یہ اس پہاڑ کی بات ہے جس پہ اللہ نے شرف بخشا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام فرمایا موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بغیر کسی فرشتے کے واسطے کے، بغیر جبریل کے واسطے کے، بغیر کسی ملک کے، براہ راز وکلم اللہ موسیٰ، موسیٰ تکلیما. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں کلیم بنایا، شرف کلام سے بخشا. اور علماء نے فرمایا یہ وہی پہاڑ ہے کہ جب کلام ہو گئی تو اب موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا رب ارنی انظر الیک قال لن ترانی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا پروردگار مہربانی کریں، اب کلام نصیب فرمایا تو دیدار بھی نصیب فرما دیں، اپنی زیارت بھی نصیب فرما دیں. اللہ نے فرمایا میرا موسیٰ تم میرے رسول ہو، میرے کلیم ہو، میرے نبی ہو، لیکن میری رویت دنیا میں کوئی انسانی آنکھ برداشت ہی نہیں کر سکتی، آپ ہرگز نہیں دیکھ سکتے، اگر دیکھنا چاہتے ہیں. اب قال لن ترانی ولکن انظر الی الجبل فان استقر مکانہ فسوف ترانی فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما افاق قال سبحانك تبت اليك. اللہ نے فرمایا کہ اچھا دیکھنا چاہتے ہو تو ذرا پہاڑ پہ نظر جماؤ، اس پہ میں اپنی تجلی ڈالتا ہوں، اگر پہاڑ برداشت کر گیا پھر تم بھی برداشت کر لو، اور اگر پہاڑ اتنی سخت، اتنی جمادات کا ٹکڑا برداشت نہ کر سکا تو تم تو انسان ہو اور ضعیف ہو، اور خلق الانسان ضعیفا، انسان تو کمزور ہوتا ہے، تو پھر تم کیسے برداشت کرو گے. اللہ تبارک و تعالی نے تجلی فرمائی، پہاڑ ریزا ریزا ہو گیا، موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام کو تو ہوش ہی نہیں رہا، جب ہوش ہے کہا سبحانہ کا پاک ہے تیری ذات میں توبہ کرتا ہوں، میرا اللہ میں نے جو مانگا تھا میری غلطی ہو گئی، بس میں توبہ کرتا ہوں، میں رجوع کرتا ہوں، میں ایمان لانے. واقعی انسانی آنکھ کی ہے، اس کو جرت نہیں ہے کہ دنیا میں اللہ کا دیدار کر سکے. اور اس لیے میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا نا، شاید میری باتیں اچھی نہ لگیں، اس لیے کہ ہر سچی بات بڑی کڑوی ہوتی. میں نے کل بھی عرض کیا تھا کہ جتنی جھوٹی روایات ہیں نا ان میں لذت بڑی ہوتی ہے. اب جناب اسی قصے میں بھی مولوی انہیں ایک روایت گھڑی ہے ماشاءاللہ، انہوں نے کہا یہ جو ہم سرما پہنتے ہیں وہی پہاڑ ہے،
موسیٰ علیہ السلام نے جس پہاڑ کو دیکھا تھا اور اللہ نے تجلی ڈالی اور ریزہ ریزہ ہو گیا تو سرما بن گیا، جب سرما بن گیا وہی سرما ہم پہن رہے ہیں ماشاءاللہ. انا للہ و انا الیہ راجعون. دعا کرو اللہ ہدایت عطا فرمائے، اللہ ہمیں بھی ہدایت عطا فرمائے، اللہ انہیں بھی ہدایت عطا فرمائے. ایسی ایسی روایتیں کھڑ لیتے ہیں کہ جن کا پتہ ہی نہیں لگتا، اور انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ کوئی ذرا موقع ملے اور کوئی نہ کوئی بات بنائے. اور خدا کے بندے سرما سینکڑوں ہزاروں پہاڑوں سے پیدا ہوتا، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے آقا آمنہ کے لال حبیب کبریا سید محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ نے جو سرما پسند فرمایا ہے اس سرمے کا نام اسمد ہے، وہ یہ سرما بھی نہیں ہے جو ہم پہنتے ہیں، اور وہ سرما مدینہ منورہ میں الحمدللہ اب بھی ملتا ہے. اس کا رنگ ایسے ہوتا ہے جیسے سرخی یا جسے آپ کہتی ہیں نسواری، ہلکا نسواری رنگ کا مائل ہوتا ہے. حضور نے اس سرمے کی تعریف بھی فرمائی ہے، آپ نے فرمایا انہ یجل البصر، فرمایا وہ آنکھوں کو روشنی بخشتا ہے اور آنکھوں کی صفائی رکھتا ہے. اور آقا انعامدار خاتم الانبیاء نے ہمیشہ اس سرمے کو استعمال فرمایا. تو اسی طرح اب سرما مکے میں بھی پیدا ہوتا ہے، سرما آپ کے ہند میں بھی پیدا ہوتا ہے، اور سرما دنیا کے مختلف علاقوں میں پیدا ہوتا ہے. اگر صرف سرما اسی پہاڑ کا ہی ساری دنیا میں جاتا، اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، تو اور تو پھر کہیں کوئی سرما پیدا نہ ہوتا. اور بعض سرمے جو ہیں تو وہ تو مختلف دواؤں سے بھی بنائے جاتے ہیں، جیسے جو سب سے بڑا معروف سرما لوگوں کا ہے مامیرا، اور پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، وہ تو ایک جڑی بوٹی ہوتی ہے، اور کیا ہے، اس جڑی بوٹی کو گھستے ہیں اور اسی کو سرمے کے طور پہ استعمال کرتے ہیں. تو اس لیے ایسی ایسی روایات کا بنا دینا جو ہے یہ ایک رواج بن گیا، ایک عادت بن گئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے کہ کوئی نہ کوئی جھوٹی روایت لگا دی، یا یہ کہہ دیا کہ بعض بزرگ فرماتے ہیں. اب نہ بزرگ ملے نہ آدمی پوچھ سکے کہ بھئی کس بزرگ نے کہہ دیا، بعض بزرگ فرماتے ہیں، یا لکھ دیا بعض بڑے اللہ کے بندوں نے لکھا ہے. اب اللہ کے بندے کون تھے وہ؟ جب تک اس آدمی کا نام نہ ہو تو شہادت قابل اعتبار نہیں ہوتی. جیسے آپ کہیں کہ لوگوں نے چاند دیکھا ہے، بھی کس نے؟ جب تک شاہد سامنے نہ آئے، شاہد کا پتہ نہ لگے، شاہد کا تزکیہ نہ ہو سکے، اس وقت تک روایت کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا. اسی لیے اکثر کتابیں آپ دیکھیں لکھیں گے بزرگوں نے فرمایا ہے، بعض بڑے اللہ والوں نے لکھا ہے، اور راوی کہتا ہے، یا حدیث شریف میں ہے. بھئی کون سی کتاب میں ہے وہ حدیث؟ اس حدیث کا راوی کون ہے؟ اس حدیث کو کس نے نقل کیا ہے؟ کس نے سنا ہے؟ کہاں وہ حدیث لکھی گئی ہے؟ وہ صحیح ہے، وہ حسن ہے، وہ ضعیف ہے، وہ غریب ہے، وہ منکر ہے، وہ موضوع ہے، وہ مرسل ہے، وہ موقوف ہے، وہ مرفوع ہے، کون سی حدیث ہے؟ صرف لکھ دینا کہ حدیث شریف میں ہے. بھئی حدیث شریف میں ہے کیا مانا حدیث شریف میں؟ اس لیے ہمیشہ ایسی باتوں کا احتیاط کیا کریں. ہمیشہ اصول ہوتا ہے کہ جو آدمی کھرا اور سچی بات کرے گا، وہ کہے گا قرآن پاک کی فلاں آیت مبارک میں ہے، فلاں سورت مبارک میں ہے، فلاں پارے میں ہے، اور تفسیر کی فلاں کتاب میں ہے، اور حدیث کی بخاری میں ہے، مسلم میں ہے، ترمذی میں ہے، نسائی میں ہے، ابن ماجہ میں ہے، ابو داؤد میں ہے. اور پھر یہ بھی بتلائے گا کہ اس حدیث کا درجہ کیا ہے، وہ حدیث صحیح ہے یا وہ حدیث حسن ہے یا وہ حدیث ضعیف ہے. اور اگر عقیدے کی بات ہوگی تو وہاں تو ماں سوائے حدیث متواتر، معروف، مشہور، قطعی الدلالہ، قطعی الثبوت کے علاوہ عقیدے میں کوئی حدیث پیش ہی نہیں کی جا سکتی. اس لیے ہمیشہ یہ باتیں یاد رکھا کریں. اب اللہ نے تین چیزوں کی قسم ہو گئی، ایک اس علاقے کی قسم ہو گئی، ایک اس پہاڑ کی قسم ہو گئی، اور اللہ تبارک و تعالی نے جو چوتھی قسم کا یہ فرمایا وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، اور فرمایا میرا بدنی مجھے قسم ہے اس شہر کی جو امن والا ہے. اس قرآن پاک نے اس شہر کے کئی نام لیے، کہیں فرمایا لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، اور کہیں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا هذا البلد الامین،
اور کہیں اللہ نے فرمایا لتنذر ام القرى ومن حولها، اور کہیں فرمایا ان اول اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وهدى للعالمین، اور کہیں فرمایا حرما آمنا، اور کہیں فرمایا من دخله کان آمنا. اللہ نے اس گھر کا، اس شہر کا، اس مقام کا آپ بھی شکر کر لیں کہ اللہ نے ہمیں نصیب کیا ہے. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. اور دعا کریں اللہ اس گھر کا ادب نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالی تمام آنے والوں کو اس گھر کا حج نصیب فرمائے، اور اس گھر کی عزت، احترام، وقار، توقیر نصیب فرمائے. یہ اتنا بڑا عظمت والا گھر ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی اپنے ملک میں بیٹھ کے ارادہ کرے کہ میں مکے میں کسی کو قتل کروں گا، فرمایا اللہ اسی کو عذاب دردناک میں پکڑ لیتا. یعنی اللہ تبارک و تعالی نے اس شہر کو ایسی عظمت دی ہے کہ کہیں دور بیٹھ کے صرف نیت کرے کہ میں وہاں برائی کروں گا، اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں غلطیوں سے بچائے، اللہ ہمیں گناہوں سے بچائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں خطا سے بچائے. یہ اتنی عظمت والا شہر ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جو مفسر جلیل ہیں اور صحابی ہیں میرے پاک نبی محمد مصطفیٰ کے، آپ نے طائف میں عمر گزار دی لیکن مکے میں رہائش نہیں رکھی. لوگوں نے کہا کہ حضرت آپ نابینا بھی ہو گئے، آپ کو طائف سے آنا پڑتا ہے، آپ مہربانی کر کے مکے میں رہیں. فرمایا بھائی اگر مجھ سے طائف میں رہتے ہوئے 70 گناہ ہو جائے وہ تو قابل معافی ہو سکتا ہے، کہیں حرم میں مجھ سے ایک غلطی بھی نہ ہو جائے، ایسا نہ ہو جائے کہ قیامت کے اندر میرے لیے میرے نامہ اعمال میں حرم کی کوئی غلطی لکھی ہوئی. اتنی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما جب تشریف لاتے تھے مکہ مکرمہ تو آپ تنعیم کے قریب ٹھہرتے تھے اور ایک خیمہ حد حرم سے باہر لگاتے تھے اور ایک خیمہ حد حرم کے اندر لگاتے تھے. جب عبادت کرنی ہوتی تو حرم کے اندر آ جاتے، اور جب بیوی سے بچوں سے بات کرنی ہوتی تو اس دوسرے خیمے میں چلے جاتے. فرماتے کہیں زبان سے کوئی غلط بات اللہ کے حرم میں نہ نکل جائے، اس لیے یہ جگہ اتنی بڑی ہے کہ جس کی اللہ نے قسم کھائی. فرمایا وہذا البلد الامین، فرمایا میرا مدنی مجھے قسم ہے اس شہر کی، البلد البلد الامین، اور ایسا شعر جو امن والا ہے. اس امن سے کیا مراد ہے؟ اس پر مفسرین کرام نے لکھا کہ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے اس کو امن والا شعر بنایا. اور اسی طرح قرآن دوسری جگہ کہتا ہے من دخلہ کان آمنا، کہ جو اس میں داخل ہو گیا وہ امن میں آ گیا. تو اب علماء نے لکھا امن کی وجہ سے، انہوں نے فرمایا ایک امن کا معنی یہ ہے کہ وایو تک الناس من اولیہم، حرم کے باہر لوگوں کو مارا جاتا، قتل کیا جاتا، لیکن کوئی حرم میں داخل ہو جائے تو لوگ اپنے باپ کے قاتل کو بھی نہیں مارتے، کہتے تھے بھی اب وہ حرم میں آ گیا ہے، اب وہ امان میں ہے، جب تک حرم سے نہ نکلے اس وقت تک ہم اس کو کچھ نہیں کہہ سکتے تھے. یعنی مکے کے کافر اور مشرک جو تو وہ بھی اپنے دشمنوں کو حرم کے اندر نہیں مارتے، کہتے تھے کہ بھی نہیں یہ بات غلط ہے، حرم امن والا. اور بعض علماء نے فرمایا امن والا اس لیے کہ اللہ نے آج تک کسی جبار کو یہ طاقت نہیں دی کہ اللہ کے کعبے پہ مسلط ہو جائے. اگر اس نے اللہ کے کعبے کے بارے میں برا ارادہ کیا تو اللہ پاک نے اپنی خصوصی فوجیں بھیجی، جیسے کہ اصحاب فیل نے ہاتھی والے بادشاہ ابرہہ نے جب برا ارادہ کیا تو دیکھیں اللہ نے کیسے اپنے گھر کا امن قائم رکھا. لیکن بعض لوگوں نے اعتراض کیا کہ حجاج ابن یوسف بھی تو بڑا ظالم تھا، تو اگر کوئی جبار اس کعبے پہ نہیں آ سکتا تو حجاج ابن یوسف کیسے آئے؟ لیکن حجاج ابن یوسف اللہ کے کعبے پہ مسلط ہونے نہیں آیا تھا، یعنی اس کی نیت میں یہ نہیں تھا کہ میں کعبے کو گرا دوں، اس کی نیت میں یہ نہیں تھا کہ میں کعبے کی بے حرمتی کروں، اس کو تو انتقام لینا تھا عبداللہ ابن زبیر سے. اس لیے اس نے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محاصرہ کیا، ورنہ اس کی نیت جو تھی توہین کعبہ نہیں تھی، اہانت کعبہ نہیں تھی. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس گھر کو ہمیشہ محفوظ رکھا. اور بعض علماء نے فرمایا من دخلہ کان آمنا،
کیا معنی؟ جو ایمان سے، جو اسلام سے اور صحیح عقیدے سے اللہ کے کعبے میں آئے گا، اللہ کے کعبے کا احترام کرے گا، اللہ کے کعبے کا حج ادا کرے گا، اللہ اس کو جہنم سے امن عطا فرمائیں گے، یعنی وہ جہنم کی آگ سے اور جہنم کی نار سے اور عذاب آخرت سے وہ امن میں آ جائے گا۔ بعض علماء نے اسی لیے ایک روایت سے بھی استدلال کیا ہے کہ حضور پاک جب گزرے جنت المعلا، قبرستان جو ہے مکہ مکرمہ کا، مکہ مکرمہ کا جو قبرستان ہے اس کا نام ہے جنت المعلا۔ معلا اس لیے کہتی ہے کہ وہ مکے کی اعلیٰ طرف ہے، یعنی مکے کی دو طرفیں، ایک اعلیٰ ہے ایک اسفل ہے، ایک اونچی طرف ہے اور ایک نیچی طرف ہے۔ یہ محلہ مسفلہ کہلاتا ہے، مسفلہ جو ہے اسفل سے ہے، یہ نیچے والا حصہ ہے، اور یہ اعلیٰ کہلاتا ہے، یہ اوپر والا حصہ ہے۔ تو چونکہ وہ قبرستان اوپر واقع ہے اس لیے اس کا نام بھی جنت المعلہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، میرے آقا خاتم الانبیاء، جب حضور کا نام آیا آپ درود شریف بھی نہیں پڑھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں اور کوشش کریں بھی جب حضور کا نام آئے تو کہنا نہ پڑے، کہنے سے آدمی درود پڑھے تو پھر کیا مزہ آیا۔ اصل بات تو یہ ہوتی ہے نا کہ آدمی کے دل و دماغ میں حضور پاک کی عظمت ایسے جاگزی ہو جائے کہ زبان سے نام نکلا نہیں اور صلی اللہ علیہ وسلم آیا، یہ ایک عادت بن جائے، فطرت بن جائے، آدمی بے ساختہ یعنی جب بھی نام سنے تو زبان پاک پہ درود، زبان مبارک درود مبارک آ جائے، اور اسی درود پاک سے قیامت میں ہمیں حضور کا قرب نصیب ہوگا۔ یعنی جو آدمی جتنا زیادہ درود پڑے گا اتنی زیادہ قریب ہوگا قیامت میں حضور پاک کے، صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ آپ بیٹھ جائیں بھائی، کیوں کھڑے ہیں؟ پیچھے والے بیچارے لڑ رہے ہیں، ان کو بھی تکلیف ہو رہی ہے، آپ بیٹھ جائیں۔ بس انشاءاللہ اب اللہ کو منظور ہے ایک دو دن کے بعد بفضل ہی تبارک و تعالیٰ تقریریں شروع کریں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ اللہ کو منظور ہے تو پھر اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو تکلیف نہیں ہوگی۔ ابھی آپ بیٹھ جائیں، صرف ان کو میں نے نہیں کہا، سب کو کہا ہے کہ بیٹھ جائیں، آرام سے بیٹھ جائیں، جو آواز پہنچ جائے۔ باقی کے لیے دعا کریں کہ اللہ صحت دے، ہمت دے، قوت دے، اور زیادہ سے زیادہ اپنے دین کی آواز کو بلند کرنے کی توفیق دے، اور اخلاص عطا فرمائے، اور ریا اور شہرت سے محفوظ رکھ لے۔ تو اللہ تبارک و تعالی یہ چار قسمیں کھا لی، ایک قسم اس شہر کی کھائی، فرمایا وہاذا البلد الامین۔ اور یاد رکھو یہ سارے قول ٹھیک ہیں، آج بھی اللہ کے حرم میں امن ہے، اسی طرح اللہ کے حرم کے حدود میں شکار کرنا منع ہے، کسی جانور کو چھیڑنا منع ہے، اسی طرح حرم کے حدود کے اندر لکتا اٹھانا منع ہے، یعنی کوئی چیز پڑی ہو تو نہ اٹھائیں، پڑی رہے دفع کریں، اپنے گلے میں نہ ڈالیں، کیونکہ لکتا ہے حرم کے اٹھانے کی ہمیں اجازت ہی نہیں۔ ہاں اگر کوئی ایسی چیز ہے جس کے ضائع ہو جانے کا خطرہ ہے، اٹھانے کے بعد بیت المال موجود ہیں، چوکیاں موجود ہیں، مرکز موجود ہیں، فوراً جمع کرا دیں، اپنے گلے سے نکالیں، تاکہ وہ اعلان کریں اور ذمہ داری ان پر آ جائے، ہماری ذمہ داری ختم ہو جائے۔ اسی طرح حکم ہے کہ حرم کے جانور کو نہ چھیڑیں، حرم کے اندر کوئی شکار نہ کریں، بلکہ حکم ہے کہ حرم کا کوئی درخت بھی نہ توڑے، یعنی اللہ کے رحمت سے پرندوں کو بھی امن ہے، پرندوں کو بھی امن ہے، درختوں کو بھی امن ہے۔ حتیٰ کہ جب حضور پاک نے حکم دیا، فرمایا کہ یہاں کا کوئی جانور نہ مارا جائے، اور فرمایا کوئی درخت نہ اکھاڑا جائے، اور فرمایا کسی کو ایذا نہ پہنچائی جائے، تو ایک صحابی کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا حضور الاذخر، اذخر ایک پودا ہوتا ہے چھوٹا سا، یہ عام طور پہ مینا عرفات کی طرف آپ جائیں تو چھوٹے چھوٹے پودے کھڑے ہوتے ہیں، ان کا نام اذخر ہے۔ انہوں نے کہا حضور اس پودے کی تو اجازت دے دیں، اس پودے میں تو ہمیں بڑی کام آتی ہیں، ہر وقت ضرورت ہوتی ہے، اور پھر مکے میں اور کوئی ایسی چیز بھی نہیں ہے، تو آپ نے فرمایا الاذخر، چلو یہ عام چیز ہے، یہ مفت میں پیدا ہونے والی چیز ہے، کوئی ایسی ضرر پہنچانے والی چیز نہیں ہے، تو آپ نے فرمایا اس کی اجازت ہے۔ حتیٰ کہ اسی لیے جیسے حالت احرام کے اندر شکار بنا ہے، اسی طرح حد حرم کے اندر بھی شکار بنا ہے، کسی کو نقصان پہنچانا منع ہے۔ بلکہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، وہ تو اس مسئلے میں اتنی سخت ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی کو سزا بھی دینی ہے، یعنی اس نے جرم کیا ہے، چوری کی ہے، ڈاکہ ڈالا ہے، قتل کیا ہے، فرماتے ہیں حرم کی حد سے باہر نکال کے سزا دو، حد حرم کے اندر فرماتے ہیں اس کو سزا ہی نہ دو،
حتیٰ کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وہ بڑے سخت ہیں، وہ فرماتی ہیں کہ اگر کوئی آدمی حرم کے اندر غلطی کرتا ہے تو وہ فرماتی ہیں کہ جیل بناؤ لیکن اس کو پکڑو اور حد حرم کے باہر جیل میں رکھو، اور فرماتی ہیں کہ کوئی مجرم اگر جرم کرنے کے بعد اللہ کے حرم میں آ جائے وہ کہتے ہیں اس کے لیے ایسے کرو کہ باہر پہرا لگا دو، پانی بند کر دو، کھانا بند کر دو، مجبور ہو کے باہر نکلے پھر اس کو پکڑ لو، لیکن اللہ کے حرم کے اندر اس کو تکلیف نہ پہنچاؤ. لیکن باقی ائمہ رحمت اللہ علیہم اجمعین نے اجازت دی ہے، انہوں نے فرمایا جو اگر حرم میں جرم کرے تو حرم میں سزا جائے، ہاں اگر باہر جرم کرے حرم میں پناہ لے پھر نہیں پکڑیں گے ہم جب تک حرم سے نہ نکلے، لیکن جب اس نے جرم ہی حرم میں کیا ہے. بس امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ماشاءاللہ وہ تو اتنے سخت تھے، وہ کہتے تھے اللہ کے حرم میں جتنے گھر ہیں ان کے دروازے بھی نہ لگاؤ. وہ فرماتے تھے یہ سب کے ہیں، جو آئے رہے اور جو چلا جائے چلا جائے. وہ فرماتے تھے یہ گھر جو ہے یہ اللہ کا حرم ہے، سارا مسجد الحرام ہے. اس لیے امام صاحب رحمت اللہ، امام مالک رحمت اللہ علیہ کا ایک قول بھی یہی ہے. اور یاد رکھیں یہ امام صاحبان جتنے گزرے ہیں انہوں نے کوئی بات اپنی طرف سے نہیں کی ہے، انہوں نے استنباط کیا اللہ کے قرآن سے، بلکہ صحیح روایات میں موجود ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور کے اندر اگر کوئی آدمی مکے میں گھر بنا کے دروازہ لگا تھا حکم فرما دے دروازہ توڑ دو. تو اب سیدنا امیر المومنین حضرت عمر، بعد میں حضرت عمر کو جب تسلی ہوئی تو پھر انہوں نے فرمایا کہ ہاں دروازے بنا سکتے، عمر تھے رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. اسی طرح امام شافعی رحمت اللہ علیہ انہوں نے بھی فرمایا کہ مکے کے گھر مکے والوں کے ہیں، وہ چاہے کرائے پہ دیں چاہے مفت رہنے دیں ان کی مرضی. انہوں نے فرمایا کہ اللہ نے قرآن میں فرما دیا ہے کہ الذین اخرجوا من دیارہم، وہ صحابہ جن کو جن کے گھروں سے نکالا گیا. انہوں نے کہا اگر گھر صحابہ کے نہیں تھے تو اللہ نے کیوں کہا ان کو ان کے گھروں سے نکالا گیا؟ اگر گھر سارے لوگوں کے تھے تو پھر گھروں کی نسبت صحابہ کی طرف کیوں کی گئی؟ انہوں نے کہا جب حضور تشریف لے آئے ہیں فتح مکہ کے دن آپ نے فرمایا من دخل دار ابی سفیان فلہ امان، فرمایا من اغلق بابہ فہو آمن. حضور نے فرمایا جو اپنا دروازہ بند کر لے اس کو امان، اور جو ابی سفیان کی حویلی میں داخل ہو جائے اس کو بھی امان. تو اگر ابی سفیان کی حویلی نہیں تھی تو حضور نے ابی سفیان کی حویلی کیوں فرمایا؟ اور اگر کسی کا اپنا دروازہ نہیں تھا تو دروازہ بند کیسے کرے گا؟ اسی طریقے سے انہوں نے استدلال پکڑا، انہوں نے فرمایا ان گھروں کا بھی کرایہ جائز ہے، ان گھروں کا بھی بیچنا خریدنا لینا دینا، کیونکہ جب میرے آقا خاتم الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب حج پہ تشریف لے آئے تو ایک صحابی نے پوچھا کہ حضور آپ مکہ مکرمہ میں کہاں قیام فرمائیں گے، کس جگہ قیام فرمائیں گے؟ آپ نے فرمایا حل تارک لنا عقیل، آپ نے فرمایا ابھی عقیل نے ہمارے لیے کوئی چیز چھوڑی ہے. عقیل جو ہے نا یہ حضرت علی کے بھائی تھے، حضرت علی، حضرت جعفر، حضرت عقیل، یہ ابھی طالب کی اولاد تھی. تو حضرت علی مسلمان ہو گئے، حضرت جعفر بھی مسلمان ہو گئے، عقیل مسلمان نہ ہوئے، تو ساری جائیداد عقیل کے ہاتھ میں آ گئی. تو عقیل نے کیا کیا کہ سب کی جائیداد بیچ دی، حضور پاک کے جو گھر تھے وہ بھی بیچ دی. تو حضور جب حج پہ تشریف لے آئے تو حضور نے فرمایا بھی جب عقیل نے سب کچھ بیچ دیا اب ہمارا تو کوئی گھر ہے نہیں، ہم کہاں رہیں گے، لہذا ہمارے لیے خیمہ لگا دو، ہم خیمے میں رہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا، اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں. آج مکے میں جو جگہ معابدہ کہلاتی ہے، معابدہ کے نام سے مشہور جگہ ہے، جنت المعلیٰ سے آپ سڑک پر آگے جائیں، آگے جو سڑک آتی ہے اور جہاں کمیٹی کا بہت بڑا دفتر ہے، یہ علاقہ معابدہ کا علاقہ ہے. حضور نے فرمایا اسی کے اندر میرے خیمے لگا دو. وجہ لکھی ہے علماء اور محدثین نے کہ آپ جب حج پڑھ کے آئیں گے تو راستہ بھی وہی ہوگا، اور پھر جب آپ مدینہ پاک کے لیے تشریف لے جائیں گے تب بھی آپ کے راستے میں آسانی ہوگی. تو حضور پاک نے خیمے میں قیام فرمایا، اور وجہ یہ تھی کہ جب حضرت علی اسلام لے آئے، اسلام کافر کا وارث نہیں بن سکتا اور کافر مسلمان کا وارث نہیں بن سکتا، تو لہذا وہ جائیداد عقیل کے قبضے میں رہی، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا حضرت جعفر ان کو وہ جائیداد کا حصہ ملا ہی نہیں.
اس لیے انہوں نے کہا کہ یہاں کی بھی جائیداد جائیداد ہے لیکن احترام حرم کا تعلق یہ ہے کہ ہر آدمی آنے والے کا احترام کرے اور آنے والے کو چاہیے کہ وہ اللہ کے کعبے کا احترام کرے. تو اس لیے چار قسمیں کھانے کے بعد, یہ تو تھی قسم, اور یہ میں نے عرض کر دیا تھا کہ اللہ کی مرضی, اللہ جس چیز کی چاہے قسم کھائے, اللہ تبارک و تعالی جس چیز کی چاہے قسم کھائے, لیکن بندہ اگر کبھی قسم کھائے تو اللہ کے سوا کسی چیز کی قسم کھانا جو ہے جائز نہیں ہے, یہ یاد رکھو. یعنی اتنا بڑا گناہ ہے کہ حضور نے فرمایا من حلف بغیر اسم اللہ فقد کفر او کما قال, فرمایا میرے آقا سرکار مدینہ نے, صحیح حدیث مبارک ہے, سیاہ ستہ کی حدیث ہے, حضور نے فرمایا کہ جو شخص اللہ کے نام کے سوا کسی غیر کی قسم کھائے اس نے کفر کیا. اور ایک حدیث پاک میں آیا اللہ کی قسم کے سوا کسی چیز کی قسم کھائے فقط اشرکا, اس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے. اس لیے جیسے ہمارے ہاں لوگ قسم کھاتے ہیں, نہیں مجھے بیٹے کی قسم ہے, مجھے بیٹے کے سر کی قسم ہے, مجھے آستان شریف کی قسم ہے, مجھے پیر کے پنڈے کی قسم ہے, یہ آدمی کافر ہو جاتا ہے, آدمی سیدھا مشرک بن جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ پناہ دے. یا جیسے ہاتھ رکھتے ہیں, نہیں مجھے آنکھوں کی قسم ہے, بعض ہمارے یہاں قسم کھاتے ہیں روٹی ہاتھ میں, جی مجھے رزق کی قسم ہے, بعض کہتے ہیں جی رزق کے اڈے پہ بیٹھا ہوں مجھے اس اڈے کی قسم ہے. یہ تمام قسمیں جو ہیں کفر اور شرک ہیں. ایسی قسم کھانے سے آدمی فوراً کافر ہو جاتا ہے, مشرک ہو جاتا ہے, اس کو فوراً توبہ کرنی چاہیے. اچھا یاد رکھو کافر مشرک کیوں ہو جاتا ہے, قسم ہمیشہ کھائی جاتی ہے اس چیز کی جو عظمت والی ہو, اور سب سے بڑے عظمت والی ذات کس کی ہے, اللہ کی ہے. اور دوسرا قسم کے اندر یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ اگر میں جھوٹی قسم کھاؤں گا تو مجھے اللہ کی طرف سے نقصان ہوگا. کیوں میں جھوٹی قسم کھا رہا ہوں, لازمی بات ہے کہ میں پکڑا جاؤں گا. تو اللہ نے فرمایا جب تم پیر کی قسم کھاؤ یا قبر کی قسم کھاؤ یا آستان کی قسم کھاؤ یا مزار کی قسم کھاؤ تو اب تم عقیدہ رکھ رہے ہو کہ میں نے جھوٹی قسم کھائی تو مجھے نقصان ہوگا, مجھے پیر نقصان پہنچائے گا, تو نفع نقصان پہنچانے والی میری ذات ہے, تو تم نے یہ قسم کھا کے میرے ساتھ شرک کیا. اس لیے فرمایا کہ جب بھی قسم کھانی ہو پہلے تو یاد رکھو قسم کھایا نہ کرو, قسم کھانا کوئی اچھی بات نہیں ہوتی, لیکن اگر کبھی قسم کھانی پڑے, ورنہ قرآن پاک نے فرمایا سب سے زیادہ قسمیں کھانے والے جھوٹے ہوتے ہیں, کل حلاف مہین حماز مشاء بنمیم, قسمیں کھانے والے ذلیل اور چغل خوریاں کرنے والے, چغلیوں کے ساتھ چلنے والے, یہ کافروں کی صفات آئی ہیں. مسلمان جب بات کرتا ہے بات کافی ہے, اگر کبھی مجبوراً قسم کھانی پڑے تو پھر واللہ باللہ تاللہ, جیسے صحابہ قسم کھاتے تھے کہ صحابی کو پھانسی پہ لٹکا رہے ہیں حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اور پھانسی کے پھندے پہ جوان کھڑا ہے اور قسم کھاتا ہے فزت ورب الکعبہ, کہتا ہے مجھے رب کعبہ کی قسم ہے, کعبے کی قسم نہیں, کہتا ہے ورب الکعبہ مجھے رب کعبہ کی قسم ہے. یا جیسے میرے آقا آمنہ گلال حبیب کبریا حضرت محمد الرسول اللہ سرکار مدینہ نے قسم کھائی تو کیسے قسم کھائی, فرمایا والذی نفس محمد بیدہ, فرمایا مجھے قسم ہے اس ذات پاک کی جس کے قبضہ قدرت میں محمد مدنی کی زندگی ہے, یعنی اللہ کی قسم. اس لیے صحابہ نے فرمایا کہ جب بھی, اسی لیے اب دیکھیں سیدنا ابراہیم نے بھی قسم کھائی, حضرت سیدنا ابراہیم علیہ الصلات والتسلیم, آپ کو جب کافروں نے کہا کہ ہمارا میلہ ہے ذرا تم بھی چلو ہمارے میلے میں شریک ہو جاؤ, انہوں نے کہا بھی نہیں میں نہیں جاتا میں مریض ہوں. اور جب وہ چلنے لگے کہنے لگا اچھا تاللہ لاعقیدن اصنامکم, انہوں نے کہا مجھے اللہ کی قسم ہے میں تمہارے خداؤں کو ٹھیک جو کروں گا, تم ذرا میلہ تو دیکھو میں تمہارے خداؤں کو میلہ یہی دکھاتا ہوں. بس کلاڑا لیا اور میلے پہ پہنچا دیا سب کو, اور جھوٹے خدا کیا مقابلہ کرتے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھر. تو حضرت حضرت نے کس چیز کی قسم کھائی, تاللہ ہے مجھے قسم ہے اللہ کی, سیدنا ابراہیم نے قسم کھائی تو اللہ کی, میرے مدنی پاک نے قسم کھائی تو اللہ کی, اور صحابہ نے بھی کبھی قسم کھائی تو اللہ کی. اگر کسی غیر کی قسم جائز ہوتی تو صحابہ حضور کی قسم کھاتے, صحابہ اپنے پاک پیغمبر کی قسم کھاتے, صحابہ اہل بیت کی قسم کھاتے,
آل بیت رسول بھی اپنے پاک پیغمبر کی قسم کھاتے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھا کرو, ہمارے ہاں یہ بڑا مشکل رواج ہے. بلکہ آج کل تو ایک اور عقیدہ ہو گیا ہے, لوگ کہتے ہیں خدا کی جھوٹی قسم کھاؤ تو کھا لو, پیر کی نہ کھا. یہ یعنی ایسا شرک ہے جو اللہ معاف کرے ابو جہل کو بھی نہیں سوجا ہوگا. اس نے بھی کبھی ایسی قسمیں نہیں کھائی, اس نے بھی قسم کعبے کی اللہ کی کھاتا تھا. اللہ پاک رحمت کرے. کیوں کہتے ہیں میاں اللہ تو غفور و رحیم ہے, پر پیر دی کہانی ایڈی لگ دی ہے کہ بندہ بچتا ہی کوئی. یعنی پیر تو بیٹھے ہی کہانی لگانے کے لیے ہے, انا للہ و انا الیہ راجعون. یعنی یہ جلدی نقصان پہنچاتا ہے پیر. اللہ تو غفور و رحیم ہے نا, اللہ تو معاف کر دیتا ہے پر پیر معاف نہیں کرتا. تو اس لیے اس کا نقصان یعنی جلدی پہنچتا ہے اللہ کے نقصان پہنچانے. تو یہ اتنا بڑا شرک ہے جو پہلے زمانے کے کافروں کو بھی نہیں سوجا. باقی بات یہ رہی کہ اللہ تبارک و تعالی خود جس بات کی قسم کھائے ان کی مرضی ہے, کیونکہ وہ تو خالق ہے, وہ تو مالک ہے, اس کی مرضی ہے وہ بڑی چیزوں کی قسم کھائے, وہ چھوٹی چیزوں کی قسم کھائے. اس لیے کبھی اللہ نے والنجم کی قسم کھائی, کبھی اللہ نے والضحا کی قسم کھائی, کبھی اللہ نے واللیل کی قسم کھائی, کبھی اللہ تبارک و تعالی نے والتین والزیتون کی قسم کھائی, اور کبھی طور سینین کی قسم کھائی, اور کبھی وہاذا البلد الامین کی قسم کھائی. یہ تھی قسم. اور قاعدہ ہے یاد رکھو, جہاں قسم ہوگی وہاں جواب قسم ہوگا. والتین والزیتون وطور سینین وہاذا البلد الامین, یہ قسم. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, یہ اب جواب قسم ہے کہ تحقیق ہم نے پیدا کیا انسان کو سب سے بہتر حالت میں, سب سے اعلیٰ حالت میں, اعلیٰ شکل میں. تقویم مانا, یعنی فرمایا ہر حیوان کو پیدا کیا, جمادات پیدا کیے, نباتات پیدا کیے, مخلوقات پیدا کی, حشرات پیدا کیے, بر و بحر کی مخلوق پیدا کی, لگتے سب سے بہتر تقویم جو ہے وہ انسان کو دی. فرمایا کہ انسان میں ہم نے ہر وہ چیزیں, ہر وہ صفتیں رکھی, اس کو زندہ بھی بنایا, سننے والا بھی بنایا, دیکھنے والا بھی بنایا, بولنے والا بھی بنایا, چلنے والا بھی بنایا, اس میں قوت علم بھی رکھ دی, قوت عمل بھی رکھ دی, قوت نظری بھی رکھ دی, قوت فکری بھی رکھ دی, قوت حیوانی بھی رکھ دی, قوت شہوانی بھی رکھ دی, قوت ملکی بھی رکھ دی. تمام خوبیوں کا مجموعہ میں نے انسان کو بنایا, لیکن یہ ایسا بدبخت ہے کہ یہ پھر جہنم میں گر گیا. اس لیے اللہ پاک نے پہلے قسم کھائی ہے چار چیزوں کی, اور اس کے بعد پھر جواب قسم میں فرمایا ہے. اسی لیے لکھتے ہیں نا کہ ابھی جعفر منصور کا زمانہ تھا بادشاہ کا, ان کے ایک قاضی تھے, بعد نے لکھا ہے ان کے ایک وزیر, بیچارہ رات کو اپنے محل کی چھت پہ بیٹھا ہوا بیوی کے ساتھ خوش تھا, اور سامنے چودھویں کا چاند کھلا ہوا. خدا کے بندے کو پتہ نہیں کیا جوش آیا, آدمی ہے نا, حالانکہ وزیر آدمی, پڑھا لکھا آدمی, کہنے لگا کہ اے میری بیوی, اگر تم چاند سے زیادہ خوبصورت نہ ہونا تو تمہیں تین طلاق. اور بیوی بھی اس زمانے کی پڑھی لکھی بیوی تھی, آج کی بیوی تو نہیں ہے نا, کہتی ہے نا جی خاوند نے طلاق دی تھی, میں نے نہیں دی. وہ عجیب آدمی, تمہارے لینے نہ دینے سے کیا بنتا ہے, تم نہ لو تو کیا ہو جائے گا. اور تو بیوی تھی اس زمانے کی, جب ان نے یہ کہا اٹھ کے اندر چلی گئی, فوراً اس کا ختم. انہوں نے کہا پہلے یہ فیصلہ ہو میں چاند سے زیادہ خوبصورت ہوں, اگر میں زیادہ خوبصورت نہیں ہوں تو طلاق ہو گئی, بات ختم ہو گئی, اب آپ کا میرے ساتھ کیا تعلق. وہ فوراً اٹھ کے گھر میں چلی گئی. اب جناب وزیر صاحب بیٹھے رو رہے ہیں, بیگم تو بڑی جی بلا ہوتی ہے نا, اس کے لیے تو صبر ہوتی ہے, مولوی رو رہے ہوتے ہیں, وزیر کیا ہے نہیں ہے. اب جو بیچارے آئے انہیں کہتے ہیں جی دعا کرو اللہ کرے بچوں کے پاس خیریت سے پہنچے. بچوں کا بہانہ نہ کرو, سیدھی بات کرو, بھی بیوی یاد آ رہی ہے, بچوں کا خام کا نام لیتے ہو, بچے کس کو یاد ہے, نہ باپ یاد ہے نہ ماں یاد ہے, نام بچوں کا لیتے ہیں, مراد بچوں والی ہوتی ہے. ورنہ یہ نہیں کہتے جی دعا کرو میں باپ کے پاس خیریت سے جاؤں. کبھی کہا ہے کسی نے, کبھی ایک حاجی نے دعا نہیں کرے, کبھی کسی حاجی نے مجھے تو نہیں کہا جی میری اماں بوڑھی ہے وہ وہاں پریشان ہوگی دعا کریں. ہاں یہ کہتے ہیں دعا کرو جی اللہ بچیاں نال خیریت نال پہنچا دے وے, وہاں بچے بڑے یاد آ رہے ہیں. جس نے تمہیں اللہ نے جس کو سبب بنا کے تیری پیدائش کا بنایا ماں باپ, وہ کبھی یاد نہیں آئے. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو بہرحال اب جناب بادشاہ کی عدالت میں مسئلہ پیش ہو گیا,
بادشاہ نے علماء کو بلایا کہ بھئی اب مسئلہ حل کریں کہ وزیر صاحب کہہ بیٹھے ہیں کیا کیا جائے. تو مولوی صاحبان نے انہیں کہا جی طلاق تو ہو گئی, کہ چودھویں کا چاند چودھویں کا چاند ہے, اب اس کی بیوی کتنی خوبصورت ہوگی, چاند سے زیادہ خوبصورت کیسے ہو سکتی, لہذا طلاق ہو گئی. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد تھے, وہ بھی اس مجلس میں موجود تھے, وہ خاموش تھے. اس واقعے کو قرطبی نے تفسیر قرطبی میں بھی نقل کیا ہے. تو وہ خاموش تھے. بادشاہ نے کہا تم کیوں نہیں بولتے ہو؟ اس نے کہا حضرت یہ بڑے بڑے علماء بیٹھے ہیں ماشاء اللہ, آپ ان سے جو پوچھ رہے ہیں تو پھر میری کیا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں آپ کی رائے کیا؟ انہوں نے کہا جی کوئی طلاق نہیں ہو. انہوں نے کہا جی کیوں نہیں ہوئی؟ انہوں نے کہا اللہ فرماتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, میں نے انسان کو سب سے زیادہ بہتر بنایا. تو جب سب سے زیادہ بہتر تو چاند سے بھی بہتر ہے, سیدھی سی بات ہے. کیا ہے چاند؟ ایک بے نور ایک کرا ہے, اور کیا ہے اس میں سورج کا نور پڑتا ہے تو روشن ہو جاتا ہے. انسان تو اس سے بھی زیادہ بہتر. تو جب اللہ نے آسن کہا ہے تو میں کیسے آسن نہ کہوں؟ اس کی بیوی بالکل چاند سے بھی بہتر ہے, لہذا طلاق ختم ہو گئی. تو اس لیے علماء نے اس آیت مبارک سے استدلال بھی کیا ہے. بہرحال زندگی باقی تو بات باقی انشاءاللہ. ہاں جی, اگر کسی نے حج تمتع کرنا ہے اور تمتع کے درمیان میں اس کو بکری دینے کی طاقت نہیں ہے تو وہ 10 روزے رکھے گا, 3 دن حج میں رکھ لے, کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, اور 7 روزے جو ہیں وہ اپنے گھر میں جا کے جب چاہے رکھ لے. تمتو کے لیے فدیہ شدیہ نہیں ہوتا, یا روزے رکھیں گے یا بکری دیں گے. میں پاکستان سے آیا ہوں, احرام میں نے جدے سے باندھا ہے ماشاءاللہ, یعنی صرف احرام یاد ہے, اور پھر بال بھی 2-3 کٹائے ماشاءاللہ, لہذا 2 دم ادا فرمائیں, ایک احرام وہاں سے باندھ کے نہ آنے کا اور ایک بال تھوڑے کٹانے, انشاءاللہ پھر کبھی غلطی نہیں کریں گے آپ. حضور پاک اس دنیا میں کب تشریف لے آئے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش جو ہے ربیع الاول میں ہوئی ہے, البتہ تاریخوں میں اختلاف ہے. بعض علماء نے لکھا ہے 12 ربیع الاول اور بعض نے لکھا ہے 9 ربیع الاول. ویسے صحیح تاریخ جو ملتی ہے تمام روایات کو سامنے رکھ کے وہ 9 ربیع الاول کی تقریباً بنتی ہے. تو بہرحال ربیع الاول کا مہینہ تھا, اور کہتے حضور کو ختنہ کس نے بٹھایا تھا؟ تو حضور ویسے مختون پیدا ہوئے, یہ آپ کی صفت تھی, یعنی اللہ تبارک و تعالی نے ان کو پیدائشی طور پہ ایسا پیدا فرمایا کہ ضرورت ہی نہیں. حضور پاک کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ نماز جنازے کے لیے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا, کیونکہ نماز جنازہ اصل میں دعا ہے. اصل نماز جنازہ کیا ہے؟ دعا ہے. دعا کی جاتی ہے کہ اللہم اغفر لحینا, ہمارے زندوں کو بخش, ہمارے مردوں کو بخش, ہمارا موجود جو ہے اس کو بخش, جو غائب ہے اس کو بخش. تو حضور تو پاک سے گناہوں سے معصوم تھے, انہیں ایسی دعا کی ضرورت بھی نہیں تھی کہ ہم ضرور دعا کریں. تو قاعدہ یہ ہوا کہ 10-10 صحابہ حجرہ مبارک میں جاتے تھے اور وہ کھڑے ہو کر اور نماز پڑھ کے باہر نکل آتے تھے, پھر 10 صحابہ اور چلے جاتے تھے. اس طرح تمام صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جنازہ پڑھا. لہذا بعض کتابوں میں آتا ہے نا یہ حضور کا جنازہ نہیں پڑھا گیا, وہ مانا یہ ہے کہ ان کے لیے ایسی دعا کی ضرورت ہی نہیں تھی, یہ دعا نہیں پڑھی گئی, یعنی درود شریف پڑھا, نماز پڑھی, تکبیریں کہیں اور آ گئے. ایک آدمی عمرے پہ آیا ہے, والد کے لیے حج کرے, ٹھیک ہے, اپنا حج کر چکا ہے تو والد کے لیے حج کر سکتا ہے. تیری سالی کی شادی شیعہ برادری میں ہو گئی ہے اور وہ میرے ساتھ تعلق, تمہارے ساتھ تعلق کیوں رکھنا چاہتی ہے؟ لا حول ولا قوۃ انا للہ. ایک پہلے وہ کفر کے گھرانے میں پھنسی ہوئی, ایک تم زنا کے لیے پھنسا رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. استغفر اللہ, توبہ کرو, یہ مسئلہ پوچھنا ہے بے حیائی کی باتیں؟ دیکھو نا, گناہ تو کافر کی لڑکی سے بھی کرنا جائز نہیں, گناہ گناہ ہے. یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ اگر کافر کی لڑکی ہو یا کافر کا مال پڑا ہوا ہم اٹھا لیں؟ یہ تو حرام ہے. وہ تو تب اجازت ملے گی جب مسلمان بادشاہ جہاد کرے کافروں کے ساتھ, جہاد کریں, اللہ اسلام کو فتح دے, پھر وہ حکم دے بادشاہ کے مال غنیمت تقسیم کرو, ان میں جو عورتیں بطور کنیز تقسیم ہوں گی جن کے حصے میں آئے گی صرف اسی کے لیے حلال ہو.
یہ تھوڑا ہے کہ کافر کی لڑکی ہو جو چاہے پکڑ لے، یا اگر شیعہ میں رشتہ ہے تو جو چاہے پکڑ لے، لا حول ولا قوت الا بالله. کوئی عقل کرنا چاہیے آدمی کو. اچھا جی، بکری کہتا ہے میرا حج تمتو ہے، میں اگر بکری یہاں حرم میں محلہ مسفلے میں رہتا ہوں وہاں آگے ذبح کر لوں، کوئی بات نہیں، پورے حرم میں جہاں مرضی ہے، منا میں ذبح کرو، مکے میں ذبح کرو، یعنی جہاں حد حرم ہے حرم کے اندر تم بکری ذبح کر سکتے ہو. کہتے ہیں جی جدے میں ایک سائیکل بڑے پہیوں کا بنا ہوا ہے، آدم علیہ السلام، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، لا حول ولا قوت الا بالله. اب اس قوم کا کوئی علاج ہے؟ اس قوم کا کوئی علاج ہے کہ لوہے کا سائیکل دیکھیں تو آدم کا بن گیا ہے، وہ اللہ کے بندے ابھی بنایا ہے لوہاروں نے، یہ تو ابھی ہمارے ہوتے ہوئے بنا ہے. آدم علیہ السلام کو تو ہزاروں سال گزر گئے خدا کا خوف کر، اب یہ لوگ جا کے اس سائیکل کو بھی سیکھ دے کریں. انا للہ و انا الیہ راجعون. بھائی عادت جو ہم نے بنا دی ہے کہ جہاں قبر دیکھو سجدہ، جہاں غلاف دیکھو سجدہ، جہاں جھنڈا دیکھو سجدہ، جہاں علم دیکھو سجدہ، جہاں کوئی پنجا بنا ہوا دیکھو سجدہ، جہاں گھوڑا کھڑا ہو سجدہ، انا للہ و انا. جب لوگوں نے مشرک بنا دیا ہے قوم کو تو قوم کا دماغ یہی بن گیا، اس لیے کہیں سائیکل دیکھیں گے، کہیں کوئی نئی چیز دیکھیں گے بنی ہوئی تو وہاں جناب گر جائیں گے. انا للہ و انا الیہ راجعون. کہتا ہے جی کہ کوئی آدمی مصائب میں اللہ والوں سے رجوع کرے، ہاں تو جو اللہ والے ہوں ان کے پاس جائیں، میں تو خود گناہگار بد کردار آدمی ہوں بھائی. بہرحال مصیبتوں میں حسبن اللہ و نعم الوکیل کثرت سے پڑھا کرو، اللہ تیری پریشانیاں دور کرے. ویسے نہ میں پیر ہوں نہ بزرگ ہوں، میں بالکل ڈھیلے کا آدمی بھی نہیں ہوں اور تم سب سے زیادہ گناہگار ہوں. ہماری دکانیں ہیں، 1200 کرایہ بنتا ہے، مسجد کے امام کو بھی تنخواہ دیتے ہیں، زکات دینے کے حقدار بنتے ہیں. بھائی آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے تمام ضروریات پوری کرنے کے بعد سال میں اتنی پیسہ بچتا ہے کہ 7.25 تولے سونے کی قیمت بن جائے، یا 52.5 تولے چاندی خریدو تو خرید سکو. اگر اتنی پیسے بچے تو زکات دینی ہے، نہیں بچے تو نہیں دینی. حرم شریف میں سونا جائز ہے، بالکل مجبوری ہے، تو اگر گھر ہو تو بالکل نہ سوئیں، اگر نہ ہو کوئی مجبور ہے تو کیا کرے. پھر جیسے حضور کے صحابہ مسجد میں سوتے تھے، کیونکہ جگہ جو نہیں تھی، اصحاب صفہ جو تھے وہ بھی مسجدوں میں سو جاتے تھے. اگر سوتے ہوئے احترام ہو جائے کوئی گناہ نہیں، وہ مجبور ہے، اس نے عمدن تو نہیں کیا نا، وہ تو نیند میں ہے غریب، اس کا کیا گناہ ہے، اٹھ کے باہر نکل جائے، غسل کرے، کپڑے دھوئے. ایک آدمی نے رمضان میں روزہ رکھ کر اپنی بیوی سے ہمبستری کی، ہاں تو روزہ ٹوٹ گیا، بالکل جی روزہ بھی ٹوٹ گیا، اور کفارہ یہ ہے کہ 2 مہینے کے روزے رکھے. اگر 2 مہینے کے روزے رکھنے کی طاقت نہ ہو پھر تو پھر 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے 2 وقت کا. اگر روزے رکھنے کی طاقت ہے تو پھر کھانا نہیں کھلا سکتا، یہ نہیں کہ کھانا کھلا کے جان چھڑوا لے. ہاں اگر مثلا بوڑھا ہے، بیمار ہے، روزے نہیں رکھ سکتا، روزے رکھنے کی قوت نہیں ہے، تو پھر یہ ہے کہ وہ مہربانی کر کے 60 مسکینوں کو کھانا کھلائیں، کفارہ ادا کریں اور توبہ کریں، ایسی غلطی نہ کریں. طواف کی 2 رکعت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہے، باقی ائمہ کے نزدیک سنت طواف ہے. اسی طرح سجدہ تلاوت جو ہے، حرم شریف میں کون سی جگہ ہے جہاں نماز کا ثواب زیادہ ہے؟ افضل مقام مقام ابراہیم کے پیچھے، پھر حتیم میں، پھر بتاب میں، پھر ساری مسجد میں. ٹیپ ریکارڈ پہ تلاوت سنیں جائز ہے؟ جائز ہے. قبر میں مردے کو جب دفن کر دیتے ہیں سوال جواب ہوتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے. من ربو کا مادین کا ما تقول فی حق حاضر رجل، تو کیا کہتے ہیں جی اس کو زندہ کر دیتی ہیں، زندہ نہ ہو تو سوال کیسے پوچھیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ، اس کے روح کا تعلق قائم ہوتا ہے، روح چاہے علیین میں ہو چاہے سجین میں ہو. اب جیسے سورج اپنے مقام پہ ہے اور شعائیں اور گرمی ہمیں پہنچ رہی، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کیا بعید ہے. اب دیکھیں کہ آپ کے پاور اسٹیشن کہاں کھڑے ہیں اور برقی رو جو ہے اس بلب میں پہنچ رہی، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے بھی کوئی چیز بعید نہیں ہوتی، کہ روح چاہے کہاں ہو اس کا تعلق اس کے ساتھ ہوتا ہے، تبھی تو سوال جواب ہوتا ہے.
ورنہ عذاب قبر یا نعیم قبر یہ ساری حدیثوں کا انکار کرنا پڑے گا. اور علماء نے لکھا ہے کہ عذاب القبر حق لا ينکرہ الا ضال او مضل، کہ عذاب قبر جو ہے وہ حق ہے، اس کا انکار کرنے والا گمراہ ہے، اس کا کوئی انکار نہیں کرتا مگر ضال اور مضل. عذاب قبر اتنا بڑا حق ہے کہ حضور نے فرمایا انہما لیعذبان وما يعذبان فی کبیر، کہ میں نے مجھے اللہ نے دکھایا ہے کہ ان دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے. تو اگر روح کا تعلق نہ ہو تو عذاب کیا مانا؟ عذاب کے لوہے کو ہوگا یا مٹی کو ہوگا؟ لازمن ایک تعلق ہوتا ہے. باقی ارواح مومنین علیین میں ہیں اور ارواح کافرین سجین میں ہیں، لیکن ان کا تعلق اجزاء بدن سے اللہ تبارک و تعالی قائم کر دیتے ہیں. وما ذلک علی اللہ بعزیز. انبیاء علیہ السلام نے حضور کے پیچھے نماز پڑھی، بالکل پڑھی، صحیح حدیثوں میں ہیں. اللہ چاہیں اللہ پاک 350 سال تک اصحاب کہف سوتے رہے اور اٹھ بیٹھے، 309 سال، تو انبیاء علیہ السلام کو دوبارہ اللہ بھیج دیں تو مشکل بات ہے اللہ کے لیے، یا ان کو اللہ عالم مثال میں بھیجیے، ان کی مرضی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک میں آتا ہے باقاعدہ کہ، اور وہ حدیث مبارک یہاں کے جو ہمارے سب سے بڑے مفتی ہیں ماشاءاللہ انہوں نے بھی لکھی ہے کہ جب کوئی آدمی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ سلام جا کے وہیں کھڑے ہو کے پڑھتا ہے تو فرمایا اللہ تبارک و تعالی مجھے سنواتے. حج کرنا چاہتا ہوں، عمرہ لانا چاہتا ہوں، قربانی دینا لازم. جو آدمی شوال میں عمرہ کرے گا اس کے لیے بکری تمتو کی ضروری ہے. ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا تھا کہ اگر میں دوسری شادی کروں تو اس کو طلاق. تو بہرحال حنفیوں کے نزدیک تو جب شادی کرے گا طلاق ہو جائے. حنفیوں کا مسئلہ بڑا سخت ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ طلاق وغیرہ کے معاملے میں بڑے سخت. وہ کہتے ہیں یہ حلال حرام کے معاملے ہیں، اس میں جتنا آدمی بچ سکے اتنا زیادہ بہتر. البتہ کسی دوسرے ائمہ سے رجوع کرو، کوئی رستہ تمہارا نکل آئے وہ سمجھیں گے کہ یہ قسم ہے، اور قسم کا کفارہ ادا کر دے تو ختم ہو جائے گی. جس دن انسان کا سجدے کے بارے میں آتا ہے کہ دو پاؤں دو گھٹنے دو ہاتھ، ٹھیک ہے تو کیا ہے یعنی؟ مجھے تو سمجھ نہیں آیا، سوال جواب کیا دوں؟ یہ بھائی ہے، میں 3-4 دن پڑھوں گا انشاءاللہ پھر جواب دوں. مجاہدین مسلمان آپس میں لڑیں وہ مجاہد نہیں ہوتے، مجاہد وہ ہوتا ہے جو کفر سے لڑ رہا ہو. سارے عزیز شیعہ ہیں ان سے تعلق رکھیں بھی، تعلق تو کافروں سے بھی رکھا جاتا ہے، دلی محبت نہ رکھیں. سلو کا مطلب ہے حضور پہ درود پڑھو، سلمو کا مطلب ہے سلام بھیجو. ہم دونوں پڑھتے ہیں اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد وبارک وا، تو صلاۃ بھی ہے سلام بھی ہے. یہی سلام، یہ وہ نہیں ہے کہ صلاۃ و سلام علیکہ، وہ نہیں ہے، یہ یہی ہے صلاۃ و سلام. صلی و سلم دونوں صیغے درود میں ہیں کہ نہیں ہے؟ ایک آدمی عمرے پہ آیا ہے، حج کا بھی ارادہ ہے، اس کے دانت میں تکلیف ہے، دانت نکلوانا چاہتا ہے، کوئی دم تو نہیں؟ نہیں کوئی دم نہیں پڑے گی، دانت نکلواؤ. اس میں اعظم پوچھنا چاہتا ہوں، مجھے آتا تو میں یہاں بیٹھا رہتا. اگر دوبارہ عمرہ کرنا چاہیں تو باہر جا کے آرام، باہر جانا ہوگا، طواف اپنے لیے کر کے دوسرے کے لیے دعا کیا کریں. اگر حالت احرام میں حج میں حیض آ جائے کوئی بات نہیں، حیض میں ہر کام عورت کر سکتی ہے، صرف نماز اور طواف نہیں کر سکتی، باقی سارے کام کرے. جب پاک ہو جائے تو طواف بعد میں کر لے. جب ہی نہیں سمجھ آئے، عورت کا ایک جگہ نکاح ہوا رخصتی سے پہلے، اس کو بغیر طلاق کے دوسری جگہ نکاح کر دیا، یہ مجھے سمجھ ہی نہیں آیا مسئلہ. آپ مجھے خود مل کے پوچھیں، جب تک طلاق نہ ہو دوبارہ نکاح ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میری واپسی کی ٹکٹ جو ہے 12 جون کو ہے تو 11 بنتی ہے، تو ٹھیک ہے آپ ایسا کریں حج سے پہلے چلے جائیں. میرے خیال میں آپ 3-4 روز پہلے کی سیٹ کروا لیں، جب لوگ 9 کو عرفات میں ہوں تو آپ گھر پہنچ جائیں.
انا للہ و انا الیہ راجعون. 3 مہینے حج کے لیے بیٹھا ہوا ہے، اب ایک دن کے لیے رہنا نہیں چاہتا. جب تک کنکریاں پوری نہ کرو دم پڑے گی اور گناہگار بھی ہوں گے. دم کا معنی ہوتا ہے کہ میں کنکری نہیں مار، یہ نہیں کہ پہلے نیت کر لوں نہیں ماروں گا تو بکری دے دوں گا، یہ کوئی طریقہ ہے؟ بالکل اپنے احکام پورے کریں، نہیں کر سکتے ابھی چلے جائے. ہنڈی کا پیسہ جائز ہے ناجائز ہے؟ روزے کی حالت میں کان میں تیل ڈالیں نہ ڈالیں، اور آنکھوں میں شرما لگا سکتا ہے. اگر باپ اور بیٹے دونوں پہ دم پڑ جائے جرمانے کا تو ایک دوسرے کا بکری والا گوشت کھا سکتے ہیں، خود اپنے جرمانے والا گوشت نہیں کھا سکتا. سر نہیں مٹایا، تھوڑے بال کٹائے، ایک بکری دم دے دیں. قرآن پاک کی آواز کی درس دینے کی اجرت لینا جائز نہیں ہے، لیکن جو لوگ قرآن پڑھاتے ہیں مسجد و مدرسوں میں تنخواہ لیتے ہیں وہ جائز ہے. اس لیے کہ یا تو آپ کے ملک میں بیت المال ہو، حکومت علماء کو بیت المال سے خرچہ دے، اگر نہ دے تو وہ کہاں سے کھائیں گے؟ اگر تم تنخواہ بھی نہیں دو گے تو پھر وہ بھی تو یہی کریں گے، تیسرے دن کل اور سات جمعرات ہیں اور پھر چیلم اور پھر عرس، اتنے میں کوئی مال لے گا اور بدبخت مر جائے گا. پھر ہم نے بھی تو روٹی چلانی ہے نا، تو ہم کیسے چلائیں گے روٹی؟ اس لیے یاد رکھو علماء کو اتنا دیا کرو کہ وہ جھوٹ بولنے پر محتاج نہ ہو. علماء کو خود دیا کریں مدد، خود جا کے ان کے گھروں میں کھانا دیں، پیسے دیں، کپڑے دیں، انہیں کہیں حضرت آپ حق کا مسئلہ بتائیں ڈنکے کی چوٹ سے، جو آپ کا خرچہ ہے ہم آپ کو دیں گے. جب وہ اس کو خرچ ملے گا کبھی جھوٹ نہیں بولے. جو مجبور ہے بےچارا تو وہ کیا کرے؟ ہمارے محلوں میں تو مسجدیں چودھری کی ہیں، سردار کی ہیں، وڈیروں کی ہیں. جب تک چودھری نہ آئے بےچارا نماز نہیں پڑھا سکتا. کھڑا ٹھہرو جی، ٹھہرو، ابھی نہیں آئے، دیر کرو. جب یہاں یہ عالم ہو تو وہ عالم حق کیسے بتائے گا غریب؟ کہو جی سردار صاحب ابھی وضو نہیں کیا، انہوں نے لوگوں سے بات کریں، ٹھہر جاؤ جی، کہا ہے نماز بعد میں پڑھ لیں گے. جمعہ کا دن بیٹھے رہتے ہیں، آپ نے نہیں دیکھا مولوی تقریر کر رہا ہوتا ہے، کوئی بڑا آدمی آ جائے تقریر بند کر کے اس کو لے کے بٹھا کے پھر تقریر شروع کرتا ہے. اس کو پتا ہے مجھے دانے اس نے دینے، مجھے روٹی اس نے دینی ہے، مجھے تنخواہ اس نے دینی ہے، تو وہ بےچارہ کہاں حق کا کلمہ بتائے گا؟ آپ دیکھ لیں کہ جن جن لوگوں کو اللہ نے اپنے گھر کے کھانے دیے تھے انہوں نے ڈنکے کی چوٹ حق پہنچایا، انہوں نے کبھی حق نہیں چھپایا. اور دوسری مصیبت یہ ہے کہ بڑے لوگوں کے بچے مولوی بنتے نہیں، وہ تو اپنے بچوں کو بھیجتے ہیں انگلش سکولوں میں، مشنری سکولوں میں، کالجوں میں. دین پڑھتا ہے غریب آدمی کا بیٹا، کوئی لوہار کا بیٹا، کوئی مولوی کا بیٹا، کوئی موجی کا بیٹا، کوئی غریب آدمی کا بیٹا، کوئی جس کے گھر میں روٹی نہ ہو، کوئی لولا، کوئی لنگڑا، کوئی اندھا، وہ بنتا ہے مولوی. وہ جب غریب کا بچہ مولوی بنے گا تو وہ تو پہلے سے اس طرح سے کمتری میں دبا ہوا ہوتا ہے، وہ حق کیا کہے؟ اور پھر اس کی روٹی تمہارے ہاتھ میں ہے، اس لیے پھر وہ مسئلہ بناتا ہے کہ بھائی تیسرے دن کل ضروری ہے، سات جمعراتیں بڑی ضروری ہیں، ورنہ تمہارا باپ قبر میں بھوکا مر جائے، اور اس کے بعد چالیسواں بہت ضروری ہے، گیارہویں شریف کا دودھ نہ دیا نا تیرے سارے بیٹے گونگے ہو جائیں. تو وہ اتنا اپنا سسٹم رکھتا ہے کہ مہینے میں ایک آدھا آدمی بھی مرے تو انشاءاللہ روٹی اس کے بچوں کو بھی ختم نہیں ہوتی.